नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाअल्लाह आज हम मिनहाजुल अरबिया में दर्स नंबर 5 यानी लेसन नंबर 5 का मुताला करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अब तक हमने 4 लेसन मुकम्मल किए। इस लेसन में हम पिछले लेसन्स का भी रिवीजन कर लेंगे क्वेश्चंस के जरिए से इंशाअल्लाह। ठीक है। अब ये थोड़ा सा नया रूल आ रहा है। अब नया रूल क्या हमने देखा था, देखें लास्ट चैप्टर में कि अल और तनवीन का बड़ा झगड़ा है। क्या कहा था हमने? तनवीन मतलब दो पेश, दो जबर, दो पेश, दो जबर और दो जेर को तनवीन कहते हैं। और और ये जो है ये इस बिल्कुल ऑपोजिट है अल के। ठीक है। तो जहाँ अल होता है वहां तनवीन नहीं होती और जहाँ तनवीन होती है वहां अल नहीं होता। आप देख सकते हैं यहाँ पर वर्ड है अल कुरआनु, तो यहाँ पर एंड में तनवीन नहीं है, यानी दो जबर दो जेर दो पेश नहीं, सिर्फ एक ही पेश है। एक पेश को आप तनवीन नहीं कहेंगे, एक जबर को आप तनवीन नहीं कहेंगे, एक जेर को आप तनवीन नहीं कहेंगे। दो ही होंगे तभी आप तनवीन कहेंगे। या तो दो पेश हो, दो जबर हो, दो जेर हो, दम्मा तैन हो, फतहा तैन हो, कसरा तैन। तो दो फतहा, दो दम्मा, दो कसरा, इन तीनों को तनवीन कहते हैं। और जिस वर्ड के पहले अल आ जाता है उसमें एंड में तनवीन नहीं आती, सिंगल हरकत आती है, एक हरकत आती है। और जहां पर एंड में तनवीन आ जाती है यानी एंड में डबल हरकत आ जाती है तो आप उसमें शुरू में अल नहीं लगा सकते। अगर आप अल लगाएंगे तो एक हरकत आपको हटानी पड़ेगी, एक एक एक्सेंट, एक जो निशानी है हटानी पड़ेगी। अब वो निशानी पेश की भी हो सकती है, जबर की भी हो सकती है, जेर की भी हो सकती है। तो अल जहाँ आएगा तनवीन नहीं आएगा, तनवीन जहाँ आएगा अल नहीं आएगा। अब यहाँ पर जो ये फॉर्मेशन है वर्ड्स की कि पहले वर्ड पर अल आना है, दूसरे वर्ड के आखिर में तनवीन आएगी। तो इस तरीके से अगर हम दो वर्ड्स लिखते हैं तो इन दो वर्ड्स को आप ट्रांसलेट करेंगे एज अ सेंटेंस। यानी जब आप इसका तर्जुमा करेंगे तो एक जुमले के तौर पर तर्जुमा करेंगे। वो कैसे अभी हम देखते हैं इंशाअल्लाह। पहला वर्ड अल से शुरू हो रहा है और दूसरा वर्ड तनवीन पर खत्म हो रहा है। ठीक है। तो अब इसका तर्जुमा किस तरह से किया जाएगा, ट्रांसलेशन किस तरह किया जाएगा, पहले हम पढ़ते हैं। अल कुरआनु किताबुन, अल कुरआनु किताबुन। तो अब तर्जुमा होगा द कुरान इज अ बुक, द कुरान इज अ बुक। और उर्दू में तर्जुमा होगा कुरान किताब है का तर्जुमा एंड में आ जाएगा, कुरान किताब है। ठीक है, कुरान किताब है। नेक्स्ट, ये फॉर्मेशन देख लें, अल आएगा आ गया शुरू में, एंड में दो पेश आ गए। और ये दोनों कैसे हैं? एक दूसरे के पास जो दोनों लफ्ज हैं, एक के पास अल है, एक के पास तनवीन है। दूसरे वाले के पास अगर तनवीन नहीं होना अल नहीं होना चाहिए और पहले वाले के पास तनवीन नहीं होना चाहिए। अल कुरआन किताबुन, कुरआन किताब है। अल किताबु अरबियुन, किताब अरबी है, किताब अरबी है। ठीक है। अल इल्मु मुफीदुन, नया वर्ड आ रहा है, अल इल्मु मुफीदुन, द नॉलेज इज बेनिफिशियल, यानी ये इल्म जो है फायदा मंद है। अल इल्मु मुफीदुन, इल्म फायदा मंद है। नेक्स्ट, अल इस्लामु दीनुन, इस्लाम दीन है, इस्लाम इज अ रिलीजन, द इस्लाम इज अ रिलीजन, इस्लाम दीन है। नेक्स्ट, अल अदबु वाजिबुन, अल अदबु वाजिबुन यानी अदब करना वाजिब है, अदब करना वाजिब है। ठीक है। अदब मतलब ताजीम, रिस्पेक्ट, ये इसको अदब कहा जाता है। अदब करना वाजिब है यानी जरूरी है, कंपलसरी है अदब करना। अदरसु सहलुन, अदरसु, दर्स का ये दरस, हमने जो वर्ड पढ़ा अभी चैप्टर का नाम दर्स, दर्स का मतलब क्या होता है? चैप्टर।
ठीक है, लेसन, चैप्टर। तो अदरसु, उर्दू में उसको दरसी कहते हैं। अदरसु सहलुन, अदरसु सहलुन मतलब चैप्टर, द चैप्टर इज इजी, यानी दर्स आसान है, दर्स आसान है। नेक्स्ट, अज्जमलु तवीलुन, अज्जमलु तवीलुन, जमल का मीनिंग हमें पता है ऊंट, कैमल, और तवील मतलब होता है बड़ा। तो अज- अज्जमलु तवीलुन, यानी तवील का मतलब होता है बेसिकली लंबा। ठीक है, अलजमलु तवीलुन, जमल यानी ऊंट, तवील है, बड़ा है। अल बैतु जदीदुन, अल बैतु जदीदुन, बैत का मतलब होता है घर और जदीद का मतलब होता है न्यू, नया। ठीक है, तो घर नया है, घर नया है, अल बैतु जदीदुन। नेक्स्ट, अज़हरु, अज़हरु सगीरुन, अज़हरु सगीरुन, ज़हरा यहाँ पर कहा गया है फूल को, सगीर मतलब छोटा, अज़हरु सगीरुन, फूल छोटा है। द फ्लावर इज स्मॉल, द फ्लावर इज स्मॉल। अशजरु कबीरुन, अशजरु कबीरुन, शजर कहा जाता है पेड़ को, ट्री को, कबीर मतलब बड़ा। तो अशजरु कबीरुन यानी ये पेड़, दरख्त बड़ा है, दरख्त बड़ा है। अल्लाइबु जरूरीयुन, अल्लाइबु जरूरीयुन, लाइब कहा जाता है खेल को। ठीक है, खेलना कूदना, तो खेल भी क्या है, जरूरी है। यहाँ पर कहा गया खेल जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट। तो अब हमने क्या किया, सेंटेंस बनाया हमने। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, तर्जुमा करेंगे इंशाल्लाह, जो वर्ड्स हैं उनका ट्रांसलेशन करेंगे। ठीक है, असइला, एक्सरसाइज है, क्वेश्चंस है। अब हम पूछते हैं, आप लोग उसको ट्रांसलेट कीजिए या उसका जवाब भी दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मन अंता, मन अंता हम पढ़ चुके हैं। देखिए, ये सारे वर्ड्स जितने भी आ रहे हैं ना, इसमें सब हम पढ़ चुके हैं। मन का मतलब होता है कौन, अंता मतलब यू, हु आर यू, कौन हो तुम कौन हो। मन अंता, तुम कौन हो। अब आप इसका जवाब दे सकते हैं, अना मुस्लिमुन, अना बिंतुन, अना वलदुन, मैं लड़का हूँ, मैं मुस्लिम हूँ, जो आपको कहना है वो आप कह सकते हैं। ठीक है, मन अंता, तुम कौन हो। नेक्स्ट, हल अंता कबीरुन, हल अंता कबीरुन, हल के लिए हमने पढ़ा था क्या का तर्जुमा आएगा, अंता मतलब आप, और कबीर मतलब बड़ा, क्या आप बड़े हो, क्या आप बड़े हो। तो आपने जवाब देना है, नअम अना कबीर हूँ, यस आई एम बिग। या फिर आपने उसको उल्टा करके बताना है, यानी कि जो आपसे पूछा जा रहा है उसके उल्टा। अगर ला आना है, यानी नाम आएगा तो वही सीधी बात आ जाएगी जो क्वेश्चन में है, लेकिन ला आएगा तो उसका जो ऑपोजिट है वो आपको बताना है, या जो असल बात है वो आपको बनता है। जैसे हल अंता कबीरुन, हल अंता कबीरुन यानी क्या तुम बड़े हो। अगर आपको कहना है हाँ मैं बड़ा हूं, तो यहाँ नाम अना कबीरुन, सिंपल। लेकिन अगर आपको कहना है कि नहीं मैं बड़ा नहीं हूँ, छोटा हूं, तो आप कैसे कहेंगे, ला, ला अना सगीरुन, ला अना सगीरुन, ला अना सगीरुन। तो उसके बीच में ला के बाद कॉमा आ जाएगा, ला अना सगीरुन। नेक्स्ट, हल अंता सगीरुन, हल अंता कबीरुन और हल अंता सगीरुन, सेम ही क्वेश्चन है, बस सगीर और कबीर का फर्क है। हल क्या, अंता आप, सगीरुन छोटे हो, क्या आप छोटे हो।
تو آپ کہیں گے ہاں میں چھوٹا ہوں، نعم انا صغیرن، نعم انا صغیرن، ہاں میں چھوٹا ہوں۔ حل ھذا کتاب، حل ھذا کتاب، تینوں ورڈ پڑے ہوئے ہیں، حل کیا، ھذا دس، کتاب بک، از دس اے بک، کیا یہ کتاب ہے، کیا یہ کتاب ہے؟ تو آپ کہیں ہاں یا نہیں، لا یا ہاں، نعم۔ نیکسٹ کوشچن، حل ذالک قرآن، حل ذالک قرآن، کیا وہ قرآن ہے؟ اب حاضہ کی بجائے ذالکہ آ رہا ہے، اس بات پہ غور کیجیے، حل ذالک قرآن، کیا یہ قرآن ہے، کیا وہ قرآن ہے؟ ٹھیک ہے، تو آپ کو کہنا ہے، اگر ہاں کہنا ہے تو آپ کہیں یہ نعم ذالک قرآن، یس دیٹ از اے قرآن۔ لیکن اگر آپ کو نہیں کہنا تو آپ کہیں لا، لا، لا ذالک حدیث، لا قوما ذالک حدیث، یعنی آپ اس کا اپوزٹ کہیں گے۔ یا پھر آپ اس طریقے سے بھی کہہ سکتے ہیں کہ پہلے لا ذالک قرآن، لا قوما ذالک قرآن، پھر آپ کہیں گے ذالک کتاب، ٹھیک ہے؟ یعنی آپ یہ کوشچنز آلریڈی پڑھ چکے ہیں، ہم صرف آپ لوگوں کو ایک جسٹ ایک آئیڈیا دے رہے ہیں، اور اس میں فی الحال تو آپ کو ٹرانسلیشن کرنا ہے۔ حل محمد رسول، حل محمد رسول، حل کیا محمد، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، رسول رسول ہیں؟ تو آپ اس کا جواب دے دیں نعم، یس ہاں، محمد رسول، محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو رسول ہی ہیں۔ ٹھیک ہے، اب ہم ترجمہ کرتے ہیں انشاءاللہ، ایک ایک سائڈ لیتے ہیں انشاءاللہ۔ the first side is، غور کریں آپ لوگ، علم ضروری ہے، علم ضروری ہے، تو دیکھیں علم پہلا ورڈ آ رہا ہے، ضروری دوسرا ورڈ آ رہا ہے، تو پہلے ورڈ پر ال لگا دیں، دوسرے ورڈ کے آخر میں پیش لگا دیجیے دو، العلم، دیکھیں العلم، علم نہیں کہیں گے آپ، العلم ضروری، ضروری۔ نیکسٹ، گھر بڑا ہے، گھر بڑا ہے، پہلا ورڈ گھر ہے، گھر کے لیے بیت ورڈ آئے گا، بڑے کے لیے آئے گا کبیر، تو البیت کبیر، پہلے ورڈ پہ ال ڈال دیں، آخری میں دو تنوین ڈال دیجئے۔ نیکسٹ، درخت لمبا ہے، درخت لمبا ہے، ٹھیک ہے، طویل کا مطلب ہوتا ہے ٹال، لمبا، ہم نے بڑا کہہ دیا تھا، ٹال ہوتا ہے ایکچولی۔ درخت مطلب الشجر، شجر، شجر، اور لمبا مطلب طویل، الشجر طویل، الشجر طویل۔ نیکسٹ، کیا اونٹ بڑا ہے؟ اب دیکھیں سوال آ رہا ہے، کیا اونٹ بڑا ہے؟ تو کیا کے لیے ہمارے پاس کون سا ورڈ ہے؟ کیا اونٹ بڑا ہے۔ اب سوال کیسا ہے آپ کو یہ یاد رکھنا ہے، ہاں یا نہیں میں ہے، کہ کیا اونٹ بڑا ہے، ہاں اونٹ بڑا، تو آپ کو حل کا لفظ یوز کرنا ہے، ورنہ ماں بھی ہے ہمارے پاس لیکن حل یوز کریں گے، کیونکہ یہاں پر یس نو میں آنسر دینا ہے، جہاں یس نو میں آنسر دینا ہو حل کا یوز کرتے ہیں۔ حل کیا کے لیے ہو گیا حل، اونٹ کے لیے ہوگا جمل، اور بڑا کے لیے ہوگا کیا، کبیر، ٹھیک ہے؟ جیسے ابھی دیکھیں ہم نے کرا تھا، یہاں پہ کیا تھا حل انتا صغیر، اسی طریقے سے حل کیا اونٹ بڑا ہے، حل جمل، حل جمل صغیر، سوری کبیر، حل جمل کبیر، ٹھیک ہے، حل جمل کبیر۔ نیکسٹ، وہ سبق ہے، وہ سبق ہے، وہ کے لیے آئے گا ذالکا، سبق کے لیے آ جائے گا درس، ذالکا درسن، ذالکا درسن۔ نیکسٹ، کیا وہ قرآن ہے، کیا وہ قرآن ہے، کیا کے لیے آ گیا
حل، اور وہ کے لیے آ گیا ذالکا قرآن، قرآن، حل ذالکا قرآن، حل ذالکا قرآن، کیا وہ عربی ہے؟ سیم ہے، قرآن کے بعد عربی لگا دیا، تو کیا وہ قرآن ہے؟ کیا کے لیے حل، وہ کے لیے ذالکا، عربی تو عربی ہی ہے، تو حل ذالکا عربی، حل ذالکا عربی، فارسی نہیں، فارسی نہیں، ٹھیک ہے، ایکچولی میں ہمیں ایسے جانا چاہیے تھا، ہم نے ایسے کر دیا غلطی سے۔ یہاں پر اب تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں کہ کھیل مفید ہے، نیکسٹ کھیل مفید ہے، کھیل مفید ہے، کھیل کا مطلب ہوتا ہے لعب، اور مفید ہوگا ضروری، سوری مفید یعنی مفید، اللعب مفید، اللعب مفید، گھوڑا چھوٹا ہے، گھوڑا چھوٹا ہے، گھوڑے کے لیے آیا تھا پرسن، اور چھوٹا آیا تھا صغیر، تو الفرسو صغیر، الفرسو صغیر، نیکسٹ پھول بڑا ہے، پھول بڑا ہے، پھول کے لیے ہے زہر، زہر، اور بڑے کے لیے ہے کبیر، الزہر کبیر، الزہر کبیر، کیا کتا مفید ہے؟ کیا کتا مفید ہے؟ کیا کے لیے آ جائے گا حل، کتے کے لیے آ جائے گا کلب، اور مفید کے لیے آ جائے گا مفید، حل کلب مفید، حل کلب مفید، ٹھیک ہے، نیکسٹ سبق سہل ہے، سبق آسان ہے، چیپٹر از ایزی، تو کیا سبق کے لیے آ جائے گا درس، اور سہل کا مطلب کیا ہو جائے گا ایزی، سہل، ٹھیک ہے، الدرس سہل، الدرس سہل، نیکسٹ کیا وہ قرآن ہے؟ یہ یہاں پہ کوشچنز آتے ہیں، کیا وہ قرآن ہے؟ کیا کے لیے ہے حل، وہ کے لیے ہے ذالکا، اور قرآن کے لیے ہے قرآن، حل ذالکا قرآن، تو جواب آ رہا ہے ہاں وہ قرآن ہے، ہاں وہ قرآن ہے، آپ جواب کیسے دیں گے؟ ہاں، ہاں کے لیے نام، وہ کے لیے ذالکا، قرآن کے لیے قرآن، نام ذالکا قرآن، دیکھیے سارے ورڈز لائن سے لکھے ہوئے ہیں، بس ان کو فریم کر کے آپ کو جواب دے دینا، ہو گیا آپ کا آنسر۔ کیا وہ عربی ہے؟ تو لائن سے اس کو بس لکھتے چلے جائیں، کیا کیا ہے حل، وہ کے لیے آ جائے گا ذالکا، اور عربی کے لیے آ جائے گا عربی، حل ذالکا عربی، پھر یہاں پر دیکھیں ہاں وہ عربی ہے، ہاں وہ عربی ہے، تو آپ ٹرانسلیٹ کیسے کریں گے؟ ہاں کے لیے نعم، اور وہ کے لیے ذالکا، اور عربی کے لیے عربی، نعم ذالکا عربی، فارسی نہیں، فارسی نہیں، یعنی ایک سینٹنس بن گیا ہاں وہ عربی ہے فارسی نہیں، ہم کہیں گے کہ نعم ذالکا قرآن، نعم ذالکا عربی، سوری عربی لا فارسی، لا فارسی، ٹھیک ہے، لا فارسی، یہ فارسی نہیں، یہ اس طریقے سے ہوگا، تو پہلے لا لگے گا نہیں کے لیے، اور فارسی تو فارسی ہے، لا فارسی، تو کون ہے؟ تو کون ہے؟ تو کے لیے لفظ ہے انتا، کون کے لیے ہے من، تو کیا ہوگا من انتا، کیونکہ کوشچن ہے اس لیے پہلے ورڈ آ جائے گا من کا، من انتا، نیکسٹ میں لڑکا ہوں، میں لڑکا ہوں، میں کے لیے کیا ورڈ ہے انا، لڑکا کے لیے ولد، انا ولد، کیا تو مسلم ہے؟ کیا تم مسلم ہو، یا کیا تو مسلم ہے؟ کیا کے لیے کیا آ جائے گا ہاں یا نہیں میں جواب چاہیے نا، کیا کے لیے حل آ جائے گا، تو کے لیے آ جائے گا انتا، اور مسلم کے لیے آ جائے گا مسلم، حل انتا مسلم، حل انتا مسلم، نیکسٹ ہاں میں مسلم ہوں، ہاں میں مسلم ہوں، ہاں کے لیے نعم، میں کے لیے انا، مسلم کے لیے مسلم، نعم انا مسلم، نعم انا مسلم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے؟
محمد کون ہے؟ تو محمد کے لیے ورڈ ہے محمد، کون کے لیے ہے من. من محمد، کوشچن ہے نا اس سے شروع میں من آ گیا. من محمد، من محمد، محمد کون ہے؟ ہو از محمد صلی اللہ علیہ وسلم. نیکسٹ، محمد رسول ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول ہیں. تو جواب کیسے ہوگا؟ محمد رسول. اب آپ کہیں گے یہاں پر نام یہ ال کیوں نہیں لگ رہا، المحمد رسول کی نہیں لگ رہا؟ کیونکہ ال جو ہوتا ہے کسی عام کو خاص کرنے کے لیے کیا جاتا ہے. تو نام جو ہوتے ہیں، کسی کا بھی نام ہوگا انسان کا، وہ پہلے سے ہی خاص ہوتا ہے، پہلے سے ہی سمجھ لو اس کے اندر ال ان بلٹ ہوتا ہے. تو کبھی بھی آپ کسی کے نام کے آگے، اپنے بھی نام کے آگے آپ ال نہیں لگا سکتے. آپ نے کیا کیا، اپنا نام جو تھا ال کے ساتھ کہہ دیا. ٹھیک ہے، ال کے ساتھ نہیں ہوگا کوئی بھی نام. تو چاہے وہ جگہ کا چاہے وہ انسان میں لڑکوں کا نام ہو یا لڑکیوں کا نام ہو. ٹھیک ہے، ال نہیں آئے گا. محمد رسول. نیکسٹ، اسلام کیا ہے؟ اسلام کیا ہے؟ تو آپ دیکھیں یہاں پر ہاں یا نہیں میں جواب نہیں چاہیے، بلکہ اسلام کے بارے میں پوری ڈیفینیشن دینی ہے، اس کو ایکسپلین کرنا ہے. تو اسلام کیا ہے کے لیے کیا سوال آئے گا؟ ما اسلام. حل نہیں آئے گا، آپ دیکھیں ما اسلام. نیکسٹ، اسلام دین ہے. تو جواب کیا آیا؟ اسلام دین ہے. اسلام کے لیے اسلام اور دین کے لیے دین. الاسلام دین، الاسلام دین. نیکسٹ لاسٹ ون، سلام واجب ہے. سلام واجب ہے. سلام مطلب گریٹنگ، اور السلام علیکم جو ہے وہ انسان ایمان والوں پر واجب ہے، کمپلسری ہے. تو آپ کیسے کہیں گے؟ السلام واجب، السلام واجب. الحمدللہ، یہاں پر ہمارا درس نمبر 5 مکمل ہوا. آپ کوشش کریں کہ جتنے بھی ورڈز ہیں یہاں پر، ہم تو اورلی کر رہے ہیں، اس کو آپ اپنی بکس میں لکھیں اور پھر اس کو ٹرانسلیٹ کرنے کی کوشش کریں انشاءاللہ. تو آپ کی پریکٹس ہوتی چلی جائے گی. سارے لیسن جو ہیں آگے آگے کے لیسن میں سارے پچھلے لیسن ریوائز ہوتے ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ آگے پڑھتے جائیں تو ہم پیچھے کا چھوڑتے جائیں، بلکہ کیا کرتے جائیں، ساتھ ساتھ پچھلے لیسن بھی ریوائز کرتے جائیں، تاکہ وہ جو ہے سارے جو نیو ورڈز آتے ہیں، ووکیبز آتی ہیں، ووکیبلری، تو وہ آپ کا ووکیبلری جو ہے وہ انکریز ہو جائے نا آپ کے پاس. تو انشاءاللہ سارے لیسنز کو ملا کے ہم نے لیسن نمبر 5 مکمل کیا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بآیات وذکر الحکیم. جزاکم اللہ خیرا کثیرا. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. جزاكم الله خيرا كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.